अस्सलाम वालेकुम। बहुत सारे अहबाब ने ये कहा कि लॉक डाउन एक पूरी दुनिया का मसला बन के रह गया है और इस कोरोना पेंडेमिक की वजह से पूरी दुनिया जो है एक आलमी जेल का नक्शा पेश कर रही है। इस पे बहुत सारे टीवी प्रोग्राम्स हो रहे हैं, अखबारात में लिखा जा रहा है। तो लॉक डाउन के हवाले से आप कोई मुस्बत रवैया अपनाने के लिए कहें, एक कोई सलूशन बताएं कि इस लॉक डाउन के जो समाजी, मुआशी और नफ्सियाती और इमोशनल और जज्बाती मसाइल सामने आ रहे हैं, इनसे किस तरह नबर्द आजमा हुआ जा सकता है। तो आज हम इस लॉक डाउन के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। मैंने ये मुनासिब समझा कि सबसे पहले हम लॉक डाउन की हिस्ट्री पे अगर नज़र दौड़ाएं तो इस्लामी तारीख़ का, बल्कि इंसानी तारीख़ का सबसे बड़ा खौफनाक और तकलीफ़ दह लॉकडाउन और सबसे लंबे अरसे पे मुहित जो लॉकडाउन है, 3 साल पे मबनी, वो शेब अबी तालिब में मक्का के करीब ये 7वां साल बनता है नबूवत का, और ये 616 ईस्वी का वाक़या है जब कुफार मक्का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खून के प्यासे हो गए और इस्लाम का तूती बोलने लगा। हज़रत उमर फ़ारूक जो हैं वो भी इस्लाम ला चुके हैं। हज़रत अमीर हमज़ा जो हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा, वो और हज़रत उमर फ़ारूक की वजह से काबतुल्लाह में अज़ान भी दी जाने लगी, वहाँ नमाज भी बाकायदगी से होने लगी। अल्लाह का घर आबाद हो चुका था। इस्लाम जो है वो तेज़ी से फैलने लगा और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम ने तूल अर्ज़ में अल्लाह की वादनीयत और तौहीद इलाही का पैगाम जो है वो घर घर में पहुँचने लगा। तो इस पे कुफार मक्का जो हैं, जो कुरैश मक्का हैं, वो अबू जहल की सरबराही में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अबू तालिब के पास पेश हुए और उन्हें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हवाले करने के लिए कहा और उस हवालगी के बदले में उनकी मर्ज़ी का खून बहा अदा करने की भी ऑफ़र की पेशकश की, जिस पे हज़रत अबू तालिब जो हैं वो सख्त रंजीदा हुए और उन्होंने उस पे सख्त रद्द-ए-अमल का इज़हार किया और बनु हाशिम और बनी अब्दुल मुत्तलिब को लेके वो मक्का के पास अपनी जो कबीले की ज़मीनें हैं वहाँ एक महफूज मगर एक तंग सी घाटी में वो मुंतकिल हो गए और वहाँ पे 3 साल फिर जो कुरैश मक्का और कुफार मक्का उन्होंने मुकातिया कर दिया, सोशल बायकॉट कर दिया और इकनॉमिक सैंक्शंस लगा दी। अगर इंसानी तारीख़ की इकनॉमिक एम्बार्गो की बात करते हैं या इकनॉमिक सैंक्शंस की बात करें तो शायद वो 616 ईस्वी में पहली इकनॉमिक एम्बार्गो कुफार मक्का ने बनी हाशिम और बनी अब्दुल मुत्तलिब पे लगाई, जो 3 साल तक मुहित रहा वो लॉकडाउन। और 3 साल जो एक ही रास्ता था शेब अबी तालिब को जाने वाला, वहाँ पे अबू जहल और उसके हवारी वो मौजूद होते थे और कोई भी सप्लाई लाइन पे जाने वाली कोई भी ग़िज़ा, पानी, कोई भी ऐसी चीज़ वो उसको 2 से 3 गुना ज़्यादा कीमत पे ख़रीद लेते और उन लोगों को डरा धमका के वो तलब और रसद के जो मामलात थे उनको वहीं पे मौकूफ़ और ख़त्म कर दिया जाता था। ये 3 साल पे जारी रहने वाला जो लॉकडाउन है, ये इंसानी तारीख़ का सबसे भयानक, खौफनाक और होलनाक लॉकडाउन है। मगर आफरीन है उन साहिब ईमान उन लोगों पे कि इन 3 सालों की फाका कशी में, गुर्बत, अफलास और बेबसी में किसी एक फ़र्द ने भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उफ़ तक नहीं की, उनको कोई गिला नहीं किया, बल्कि सब्र और रज़ा का दामन मजबूती से पकड़े रखा और सब्र और शुक्र के साथ उन्होंने वो 3 साल की सौबतें बर्दाश्त की। कहा जाता है कि वो इतना शदीद लॉकडाउन था और फाका कशी का ये आलम हो जाता था कि वहाँ दरख्त के पत्तों को जला के उसकी राख पानी के साथ पी जाती थी और बच्चे जो हैं वो भूख और प्यास से बिलखते रहते और उनकी चीखें मक्का में भी सुनाई दी जाती थी। ये वो खौफनाक लॉकडाउन है जिसका मैं बताना ज़रूरी समझता था कि वो 3 साल पे मबनी 616 ईस्वी में शुरू होने वाला लॉकडाउन 619 ईस्वी तक 3 साल जो है वो जारी रहा। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि एक वो लॉकडाउन था जिसको सब्र और रज़ा और सब्र और शुक्र और इस्तकामत के साथ उन साहिब ईमान लोगों ने बर्दाश्त किया
اپنے اوپر وہ سوچتے ہیں، وہ تنگی، وہ غربت، وہ افلاس، وہ فاقے برداشت کیے اور اف تک نہیں کی۔ اور ایک یہ لاک ڈاؤن ہے جس میں ہمارے پاس انٹرنیٹ، ٹی وی، سوشل میڈیا، موبائل فون، اینڈرائڈ اور باقی یہ ساری سہولیات میسر ہیں، اور ہم اپنے گھروں میں بند ضرور ہیں مگر ہم باہر جا سکتے ہیں، گروسری خرید سکتے ہیں، شاپنگ کر سکتے ہیں، دفاتر میں جا رہے ہیں، اور اپنے گھر میں ساری سہولیات زندگی سے فائدہ بھی اٹھا رہے ہیں۔ اور پھر بھی ہماری نفسیاتی پرابلم شروع ہو گئے ہیں، ہمارے معاشی اور سماجی جو ہے وہ پرابلم شروع ہو گئے ہیں، اور گھر میں تشدد کے واقعات رپورٹ آنا شروع ہو گئے ہیں۔ اخبارات میں ایسے کئی افسوسناک ایونٹس رپورٹ ہوئے ہیں جہاں پہ گھریلو تشدد سامنے آیا ہے۔ تو اس پہ میں صرف اتنی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں اپنا ایمان مضبوط رکھنا ہے، اور ہمیں شیب ابی طالب کے وہ 3 سال یاد رکھنے ہیں۔ ان 3 سالوں میں اگر وہاں اف تک کسی نے نہیں کی تو ہمیں بھی صبر اور شکر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا۔ اور یہاں پہ میں ایک فارمولہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، وہ F3H2O کا فارمولہ ہے۔ F1 جو ہے وہ فیتھ کا ہے، وہ ایمان کی طاقت کا ہے، اور وہ ایمان اللہ اور اللہ کے رسول کی رحمت پہ ایمان ہے، ان کی اس بات پہ ایمان کہ نہ اللہ کو خوشی ہوگی ہمیں عذاب میں مبتلا کر کے، نہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو رحمت للعالمین ہے، جو دونوں جہانوں کے لیے رحمت بن کے آئے ہیں۔ یہ ایمان رکھنا ہے کہ یہ اگر وبا پھیلی ہے تو اس کو اللہ اور اللہ کے رسول بہت جلد اس دنیا سے اس کا خاتمہ بھی فرما دیں گے۔ یہ ایمان کی طاقت جب ہمارے پاس ہوگی تو پھر ہم نے صبر اور شکر کے ساتھ ان مشکلات کا مقابلہ بھی کرنا ہے۔ دوسرا جو ایف ہے وہ فیملی کا ہے، ہم نے اپنے خاندان کو مضبوط رکھنا ہے، خاندان میں حسن سلوک کو پروان چڑھانا ہے، اپنے بچوں کے ساتھ شفقت کا رویہ کرنا ہے، گھر میں امن اور سکون کا ماحول برقرار رکھنا ہے، اور صبر اور شکر کے ساتھ فیملی کی جو بانڈیج ہے، جو فیملی کی طاقت ہے، اس کو مضبوط بنانا ہے۔ تیسرا ایف جو ہے وہ فرینڈز کا ہے۔ میں یہاں پہ یہ کہنا چاہوں گا، اچھے دوست جو ہیں وہ بھی ایک بہت بڑی نعمت ہوتے ہیں۔ اگر آپ کا ایک اچھا دوست ہے تو ان دنوں میں اس کے ساتھ گپ شپ جاری رکھیں، اور آپس میں جو ایموشنل بانڈیج ہے اس کو مضبوط کریں۔ دوستوں کا سہارا ہوتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس فیتھ، فیملی اور فرینڈز کے 3 پلرز آ جائیں تو پھر آپ خوش زندگی گزار سکتے ہیں، اور آپ کی زندگی میں ہیپینس کا عنصر جو ہے وہ نمایاں ہونے لگتا ہے۔ تو H2 جو ہے اس میں سے H1 جو ہے وہ ہیپینس ہے، اور H2 جو ہے وہ ہوپ ہے، وہ امید ہے جس کا چراغ آپ نے بجھنے نہیں دینا، اور امید کا دامن آپ نے تھامے رکھنا ہے، اور آپ نے یہ ہمیشہ اس بات پہ اپنی امید واسق رکھنی ہے کہ وقت ہمیشہ ایک سا نہیں رہتا، اگر یہ وقت آیا ہے تو اس نے چلے بھی جانا ہے۔ پھر آخری جو ہے وہ او جو ہے وہ آپٹیمزم کا ہے، وہ اس مثبت سوچ کا ہے جو ہمیشہ آدھا گلاس بھرا ہوا دیکھتی ہے، وہ سوچ جو ہمیشہ کالی رات کے بعد ایک نئی صبح کا پیغام ہمیشہ افق پہ لکھا ہوا دیکھتی ہے۔ یہ وہ سوچ ہے جس پہ آپ نے یہ اپنا امید اور ایمان مضبوط اور کامل رکھنا ہے کہ یہ کالی رات بھی ختم ہو جائے گی، اور ایک نیا سورج طلوع ہوگا جو ایک نئے خوبصورت دن کا آغاز کرے گا، اور یہ کرونا وبا بالآخر ختم ہو جائے گی، اور ہم زندگی کے سفر کو پھر اسی طرح خوشی اور کامیابی کے ساتھ آگے بڑھائیں گے۔ تو میرا آج کا یہ پیغام ہے کہ اگر اس انٹرنیٹ، سوشل میڈیا اور LED کی موجودگی میں ہم تنہائی کا شکار اپنے آپ کو سمجھیں، اور ہم معاشی، سماجی اور نفسیاتی مسائل میں گھرا ہوا اپنے آپ کو پائیں، تو ہمیں فوری 616 عیسوی کا شیب ابی طالب کا وہ 3 سال پہ محیط سب سے خوفناک اور سب سے ہولناک وہ لاک ڈاؤن یاد رکھنا ہے، جس میں ایمان کی طاقت نے وہ 3 سال پہ مبنی لاک ڈاؤن میں اللہ کے رسول نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے 2 قبیلوں کے اس بڑے قافلے کو استقامت سے سرفراز رکھا۔ ہمارے سامنے جب اتنی بڑی اسوہ حسنہ کی درخشندہ مثال موجود ہے تو شاید ہم وہ سبق بھول چکے تھے جس کو آج دوبارہ یاد کرنے کی ضرورت محسوس ہوئی ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہمارے لیے بے شک اسوہ حسنہ کے طور پہ ایک روشن مثال موجود ہے۔ جب بھی ہم پریشان ہوئیں، مشکل وقت میں ہوئیں، ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ سے سیکھنا ہے، اور اپنے آپ کو ایمان کی طاقت سے سرفراز کر کے اپنے آپ کو خاندان اور دوستوں اور ایمان اور امید کی طاقت
اپنی چاروں طرف پھیلا کے اپنے آپ کو مضبوط رکھنا ہے، اور یہ ایمان رکھنا ہے کہ اس کالی رات کی صبح بہت جلد ہونے والی ہے، اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا بھی کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کرونا کی وبا سے ہم سب کو محفوظ اور معمور رکھے۔